کراچی میں گرین لائن منصوبہ شہریوں کے لیے وبال ایجاد بن گیا. منصوبہ شروع ہونے کے بعد اطراف کی سڑکیں سفر کے قابل نہیں رہیں. گھنٹوں ٹریفک میں پھنسے شہری انتظامیہ کی کارکردگی پر حیرانی کا اظہار کر رہے ہیں. تفصیلات سرفراز خیم خانی سے. منصوبہ وفاق کا سندھ حکومت غفلت کی گہری نیند میں. مسائل کون حل کرے گا؟ شہر قائد میں شروع ہونے والا گرین لائن منصوبہ سست روی کا شکار. ترقیاتی کام شروع ہوا تو اطراف کی سڑکیں ناقابل استعمال, عوام شدید پریشان. شہری کہتے ہیں کہ سب کرپشن میں مصروف ہیں. سڑک بنانے میں ناقص مٹیریل کا استعمال ہوا جو بارش کے بعد سامنے آ گیا. جو بھی مٹیریل یوز ہو رہا ہے وہ بھی ناقص ہے یہاں پہ, اور سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے ایشو کہ اس وقت کاروبار اس کی وجہ سے بہت ڈسٹرب ہو گیا. شہریوں کی بار بار شکایت کے بعد انتظامیہ نے اپنی نااہلی چھپانے کی کوشش کی تو قدرت نے پول کھول دی. جلد بازی میں بنائی گئی سڑک پہلی بارش میں برباد ہو گئی. بلدیہ عظمیٰ کراچی بھی